إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمدٍ صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثةٍ بدعة، وكل بدعةٍ ضلالة، وكل ضلالةٍ في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، محترم حاضرين جمعة، جیسا کہ گزشتہ خطبہ جمعہ میں آپ لوگوں سے بیان کیا گیا تھا کہ رمضان محرم الحرام کا یہ مہینہ اسلامی تاریخ کا پہلا مہینہ ہے، اور اسلامی تاریخ کے لیے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جس عظیم حادثے کا انتخاب فرمایا، وہ حادثہ اور وہ واقعہ ہجرت کا واقعہ ہے. کیونکہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک ہجرت یہ اسلام کی تاریخ کا سب سے عظیم واقعہ ہے. اس واقعے کے ذریعے، جیسا کہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان فرمایا، حق و باطل کے درمیان تمیز اور تفریق کر دی گئی ہے. تو میرے محترم بھائیو، ہجرت کے واقعے میں مختصر طور پر آپ لوگوں کے سامنے یہ بیان کیا گیا تھا کہ اسلام کی دعوت و تبلیغ سے مشرکین نے پریشان ہو کر مسلمانوں کو ہر طریقے سے ستانا شروع کر دیا، یہاں تک کہ نبوت کے 12ویں سال اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ کے چند مدینہ طیبہ کے چند نوجوانوں سے ملاقات فرمائی، جنہوں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں اسلام قبول کر لیا، اور مدینہ طیبہ میں جا کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کی دعوت و تبلیغ کرتے رہے. دوسرے سال یعنی نبوت کے 13ویں سال 80 سے زیادہ افراد نے منا کے اندر عقبہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کر کے اس بات کا وعدہ کیا کہ وہ لوگ مسلمانوں اور اسلام کی حفاظت کے لیے اپنا سب کچھ لٹانے کے لیے تیار ہیں. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی اس جماعت کو پانے کے بعد، انصار سے اس مدد کو پانے کے بعد، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ مکرمہ میں بسنے والے مظلوم مسلمانوں کو آپ نے اجازت دے دی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اجازت سے یہ لوگ مکہ مکرمہ سے نکل کر مدینہ طیبہ کی طرف ہجرت کر جائیں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اجازت ملنے کے فوراً بعد صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے مکہ مکرمہ سے مدینہ طیبہ کی طرف ہجرت شروع کر دی. 2 مہینے کے مختصر سے عرصے میں پورا مکہ مسلمانوں سے خالی ہو گیا. مکہ مکرمہ میں صرف ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور کچھ ایسے مسلمان جو سفر کی طاقت نہیں رکھتے تھے، یہی لوگ مکہ مکرمہ میں باقی رہ گئے تھے. جب مشرکین نے دیکھا کہ مسلمان مکہ سے نکل کر یثرب کی طرف یعنی مدینہ کی طرف ہجرت کر کے جا رہے ہیں،
تو ان لوگوں کو خوف ہوا کہ ان لوگوں کی ایک قوت بن سکتی ہے اور یہ لوگ ہمارے لیے کبھی بھی خطرہ ثابت ہو سکتے ہیں۔ لہذا مکہ مکرمہ کے اندر ایک عجیب سی کیفیت چھا گئی، ان لوگوں نے فوراً مشورے کے لیے لوگوں کو جمع کیا کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین سے جو خوف انہیں لاحق ہے، اس خوف سے بچنے کے لیے کیا کیا جا سکتا ہے؟ میرے محترم بھائیو، دار الندوہ کے اندر مشرکین مکہ نے ایک میٹنگ کی جس کا نتیجہ بالآخر یہ طے پایا کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس دنیا سے ختم کر دیا جائے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نعوذ باللہ قتل کر دیا جائے۔ قرآن پاک میں اللہ تبارک و تعالی نے مشرکین کے ان عزائم کو بیان کرتے ہوئے فرمایا وَإِذْ يَمْكُرُ بِكَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِيُخْرِجُوكَ أَوْ يَقْتُلُوكَ وَيَمْكُرُونَ وَيَمْكُرُ اللَّهُ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ۔ جب لوگ آپ کے خلاف مکر کر رہے تھے، وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا ہے آپ کے خلاف مکر کر رہے تھے کہ آپ کو مکہ سے نکال دیا جائے یا آپ کو قتل کر دیا جائے، یہ لوگ اپنی سازشیں کر رہے تھے اور اللہ تبارک و تعالی ان کے خلاف سازش کر رہا تھا، ان کے خلاف مکر کر رہا تھا، اور اللہ تبارک و تعالی کا مکر تمام مکروں میں سب سے بہترین مکر ہے۔ تو میرے محترم بھائیو، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کرنے کا مشورہ دینے والا بعض روایات کے مطابق ابو جہل تھا۔ اس کا مشورہ یہ تھا کہ مکے کے ہر خاندان سے ایک نوجوان کو چن لیا جائے، سب کے ہاتھ میں ایک ایک ننگی تلوار دی جائے۔ جب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر سے نکلیں تو آپ پر ایک بار حملہ کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کام تمام کر دیا جائے۔ اللہ تبارک و تعالی سے مشرکین مکہ کی یہ سازشیں مخفی نہیں تھیں، پوشیدہ نہیں تھیں، اسی لیے رب العالمین نے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مشرکین کے ان ناپاک عزائم سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو آگاہ کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالی نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اجازت عطا فرمائی کہ آپ مکہ مکرمہ سے نکل کر مدینہ طیبہ کی طرف ہجرت کر جائیں۔ میرے محترم بھائیو، حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ اللہ کی جانب سے ملنے والی اس اجازت کا تذکرہ کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ میں تھے، اللہ تبارک و تعالی نے آپ کو مدینے کی طرف ہجرت کرنے کی اجازت دیتے ہوئے فرمایا وَقُلْ رَبِّ أَدْخِلْنِي مُدْخَلَ صِدْقٍ وَأَخْرِجْنِي مُخْرَجَ صِدْقٍ وَاجْعَلْ لِي مِن لَّدُنكَ سُلْطَانًا نَّصِيرًا۔ اللہ نے یہ آیت کریمہ نازل فرمائی، اس آیت کریمہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اجازت دے دی گئی کہ آپ اب مکہ مکرمہ سے نکل کر مدینہ طیبہ کی طرف ہجرت کر سکتے ہیں۔ ہجرت کی یہ اجازت ملنے کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سیدھے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے گھر تشریف لے گئے۔ ام المؤمنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں، بخاری شریف کی روایت ہے، دوپہر کے وقت میں جبکہ کوئی آدمی باہر نہیں نکلتا، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے چہرہ انور کو ڈھانکے ہوئے ہمارے گھر کی طرف تشریف لائے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو آتے دیکھ کر کسی نے بتلایا کہ یہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لا رہے ہیں۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے فوراً بھانپ لیا کہ کوئی بڑی بات ہوگی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دوپہر کے اس وقت میں تشریف لا رہے ہیں جبکہ عام طور پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت آیا نہیں کرتے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم گھر کے قریب ہوئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اندر آنے کی اجازت طلب کی، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے اجازت دے دی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اندر آتے دیکھ کر فرمایا میرے ماں باپ آپ پر قربان ہوں، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت آپ ضرور کسی اہم بات کی وجہ سے تشریف لائے ہوں گے۔
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ابو بکر گھر میں جو کوئی ہے اسے باہر بھیج دو، کیونکہ مجھے تم سے تنہائی میں کچھ ضروری بات کرنی ہے۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، خوف کی کوئی بات نہیں، یہ آپ کے اپنے ہیں، آپ کو جو کہنا ہے آپ ارشاد فرمائیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انہ قد اذن لی فی الخروج، اے ابو بکر، اللہ کی جانب سے مجھے ہجرت کی اجازت مل چکی ہے۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فوراً کہا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میرے ماں باپ آپ پر قربان ہوں، بتائیے کیا اس سفر میں میں آپ کے ساتھ ہو سکتا ہوں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہاں، اس سفر میں تم میرے ساتھ ہو سکتے ہو۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زبان مبارک سے موافقت کے کلمات سن کر ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آنکھ میں خوشی کے آنسو نکل آئے۔ ام المؤمنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں، خوشی سے بھی کوئی روتا ہے، یہ اس وقت تک مجھے معلوم نہیں تھا جب تک کہ میں نے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آنکھوں میں اس وقت خوشی کے آنسو دیکھے۔ اور خوش کیوں نہ ہوں، یہ وہ شخصیت ہیں جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس سفر کے اندر اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت کے لیے چنا ہے۔ ترمذی شریف میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے ہے، ترمذی شریف میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے ہے، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جبریل امین سے پوچھا کہ جبریل، ہجرت کے اس سفر میں میرے ساتھ کون ہوگا؟ تو جبریل امین نے کہا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ہجرت کے اس سفر میں آپ کے ساتھ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوں گے۔ بڑا مقام ہے جسے اللہ نے نبی کی صحبت کے لیے، اس عظیم سفر کے لیے چنا ہو، اس سے بڑی خوشی کا مقام کیا ہو سکتا ہے؟ اسی لیے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو نکل آئے، فوراً کہنے لگے، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے دو سواریاں تیار کر رکھی ہیں اللہ کے لیے، آپ ان میں سے ایک سواری قبول فرمائیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ابو بکر ضرور لیں گے، لیکن اس کی قیمت بھی تمہیں لینی ہوگی۔ میرے محترم بھائیو، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سارا معاملہ طے فرمانے کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آواز دی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی چادر عطا فرمائی، کہا کہ اس چادر کو اوڑھ کر تمہیں ہمارے گھر میں لیٹے رہنا ہوگا، یہاں تک کہ ہم مکہ سے نکل جائیں گے۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس واقعے کو بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں، شرع علی نفسہ ولبس ثوب النبی صلی اللہ علیہ وسلم ثم نام مکانہ۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے نفس کو خرید کر آزاد کر دیا، یعنی جہنم سے آزاد کر دیا، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی چادر اوڑھ کر وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں لیٹے رہے۔ مشرکین مکہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سمجھ کر رات بھر پتھر پھینکتے رہے۔ فرماتے ہیں کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پتھروں کی مار سے تنگ آ کر کراہتے تھے، جب صبح ہوئی مشرکین کو پتا چلا کہ بستر پہ سونے والے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نہیں بلکہ علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، تو مشرکین نے کہا کہ تمہارے کراہنے کی آواز سے ہمیں پتا چل گیا تھا کہ تم محمد نہیں ہو، کیونکہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تکلیف سے کراہتے نہیں ہیں، آپ کی زبان سے کراہنے کی آواز نہیں نکلتی ہے۔ تو میرے محترم بھائیو، نبی کریم صلی اللہ
اللہ علیہ وسلم نے علی رضی اللہ تعالی عنہ کو ذمہ داری عطا فرمائی کہ آپ کے بستر پر لیٹے رہیں گے، یہاں تک کہ مشرکین کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں غلط فہمی رہے اور یہ لوگ جو سفر کرنا چاہتے ہیں اس سفر کا ایک حصہ طے کر چکے ہوں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو ذمہ داری سمجھانے کے بعد رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دوبارہ صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کے گھر تشریف لائے۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے گھر کے پچھلے دروازے سے ہو کر ابو بکر اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کے اس سفر کی طرف نکل پڑے۔ ہجرت کا یہ سفر میرے محترم بھائیو سفر کے 27 تاریخ کو شروع ہوا، سفر کا مہینہ 27 تاریخ کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے گھر کے پچھلے دروازے سے ہو کر مدینہ طیبہ کی طرف جانے کے بجائے بالکل اس کے مخالف سمت یمن کی طرف نکل پڑے۔ 5 میل کی دوری پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ برابر چلتے رہے، یہاں تک کہ دونوں نے غار ثور کے اندر جا کر پناہ لی۔ 5 میل کا یہ سفر جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے طے کیا یہ پیدل سفر تھا، کیونکہ 2 اونٹنیاں یا 2 سواریاں جن کا ذکر گزر چکا ہے کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے تیار فرمائی تھیں، یہ دونوں سواریاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو بکر کے لیے تھیں۔ ان دونوں سواریوں کو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے عبداللہ بن اریقط نامی ایک شخص کے حوالے فرما دیا تھا اور ان سے وعدہ کیا تھا کہ 3 دن کے بعد غار ثور کے پاس آ کر ملاقات کریں گے، وہاں سے پھر ہجرت کا یہ سفر شروع ہوگا۔ عبداللہ بن اریقط یہ مسلمان تو نہیں تھا لیکن میرے محترم بھائیو امانت دار، دیانت دار اور رازوں کی حفاظت کرنے والا شخص تھا۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے اجرت پر انہیں اس معاملے کو طے کیا تھا اور ان میں بڑی خوبی یہ تھی کہ یہ عرب کے خفیہ راستوں کو جانتے تھے، اسی لیے 3 دن کے بعد غار ثور کے پاس ملنے کا وعدہ کر کے دونوں سواریاں ان کے حوالے کر دی گئی تھیں۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے گھر کے پچھلے دروازے سے ہو کر غار ثور کی طرف نکل پڑے۔ بعض روایات کے مطابق اپنے قدموں کے نشانوں کو چھپانے کے لیے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے پیروں کے صرف کناروں کو استعمال کیا تھا، پورے پیر رکھ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے راستہ طے نہیں کیا تھا، کیونکہ اس دور میں ایسے ماہر لوگ تھے جو لوگ پیروں کے نشان کو دیکھ کر آدمی کو پہچان لیتے تھے اور پیروں کے نشانوں کو پاتے ہوئے آدمی جہاں پر جا چکا ہے وہاں پر پہنچنے میں کامیاب ہو جاتے تھے۔ راستہ بہت ہی زیادہ پرخطر، پتھروں والا، ٹیڑھا اور اسی طریقے سے اونچائی میں تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم راستہ چلتے چلتے جب تھک گئے تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے کندھے پر اٹھا لیا۔ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کی دور خلافت میں کسی نے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی تعریف کی اور انہیں ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ سے بہتر گردانا تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی تعریف کرتے ہوئے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا واللہ للیلۃ من ابی بکر خیر من آل عمر، اللہ کی قسم ابو بکر صدیق کی ایک رات پورے عمر کے خاندان سے زیادہ افضل ہے، اللہ کی قسم ابو بکر صدیق کا ایک دن پورے عمر کے خاندان کے عمل سے زیادہ افضل ہے۔ فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ جب ہجرت کے سفر میں نکلے تو کبھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے
آگے ہو جاتے تھے، کبھی آپ کے پیچھے ہو جاتے تھے، کبھی آپ کے دائیں ہو جاتے، کبھی بائیں ہو جاتے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی اس حرکت کو دیکھا تو فرمایا کہ ابو بکر کیا بات ہے؟ تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جب خوف ہوتا ہے کہ سامنے سے کوئی حملہ ہو جائے گا تو فوراً آپ کے سامنے آ جاتا ہوں، کبھی ڈر لگتا ہے کہ پیچھے سے کوئی وار نہ کر دے تو آپ کے پیچھے ہو لیتا ہوں، دائیں جانب سے کوئی تیر نکل آئے یہ خوف ہوتا ہے تو آپ کے دائیں آ جاتا ہوں، اگر بائیں جانب سے حملے کا خوف ہوتا ہے تو آپ کے بائیں جانب آ جاتا ہوں۔ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ابو بکر، کیا ایسی بھی کوئی بات ہے کہ مجھ سے پہلے تم اسے حاصل کرنا چاہتے ہو؟ تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اگر کوئی مصیبت، کوئی پریشانی آنے والی ہے تو میری خواہش ہے کہ آپ کو آنے سے پہلے وہ مجھے آ کر لگ جائے۔ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ ساری باتیں بیان کرنے کے بعد فرمایا کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ غار ثور میں لے کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پہنچے، غار کو صاف کیا، پھر اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اطمینان کے ساتھ غار میں رہنے دیا۔ اللہ کی قسم، ابو بکر صدیق کی یہ رات پورے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کے خاندان سے زیادہ افضل ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس غار کے اندر جمعہ کی پوری رات بسر فرمائی، ہفتہ پورا گزر گیا، اتوار کی پوری رات گزر گئی، تین دن تک ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ، عمر بن خطاب اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس غار کے اندر رہے۔ مشرکین مکہ نے صبح میں جب دیکھا کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے قبضے سے نکل کر بھاگ گئے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حاصل کرنے میں یہ لوگ ناکام ہو گئے ہیں، تو مشرکین مکہ آپے سے باہر ہو گئے۔ انہوں نے ہر وہ کوشش کی جس کوشش کے ذریعے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو نقصان پہنچایا جائے۔ سب سے پہلے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو ڈرایا دھمکایا گیا، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے بتلایا کہ مجھے کوئی خبر نہیں ہے۔ جب حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس سے نا امید ہوئے، بعض روایات کے مطابق ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے گھر تشریف، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے گھر پہنچے، ابو جہل نے دروازہ کھٹکھٹایا، حضرت اسماء بنت ابی بکر ذات النطاقین رضی اللہ تعالی عنہ نے جب دروازہ کھولا تو ابو جہل نے پوچھا کہ تیرا باپ کہاں ہے؟ حضرت اسماء رضی اللہ تعالی عنہ نے جب کوئی جواب نہیں دیا تو اللہ کے اس دشمن نے حضرت اسماء رضی اللہ تعالی عنہ کے گال پر تھپڑ مارا، بعض روایات کے مطابق حضرت اسماء رضی اللہ تعالی عنہ کے کان کی بالی نکل گئی، لیکن وہاں سے بھی اللہ کے ان دشمنوں کو جب کوئی جواب نہیں ملا تو فوراً مشرکین مکہ نے مکہ کے اندر اعلان کر دیا کہ جو شخص ابو بکر صدیق اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو زندہ یا مردہ حالت میں لے کر آئے گا اسے 100 اونٹ انعام میں دیے جائیں گے۔ میرے محترم بھائیوں، جنگل کے آگ کی طرح یہ خبر پورے عرب میں پھیل گئی، تلاش کرنے والے مکہ اور مکہ کے اطراف کے چپے چپے میں دوڑ لگانے لگے، یہاں تک کہ تلاش کرتے کرتے دشمنان اسلام غار کے منہ تک پہنچ گئے۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے تلاش کرنے والوں کے قدموں کو دیکھا تو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر خوف کھاتے ہوئے کہنے لگے، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اگر ان میں سے کوئی شخص بیٹھ کر اپنے پیروں کی جگہ میں دیکھ لے تو ہم انہیں نظر آ جائیں گے۔ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ما ظنک باثنین اللہ ثالثہما، ابو بکر ہم دو ہیں تو ہمارا تیسرا اللہ ہے، لا تحزن ان اللہ معنا، ابو بکر
غم مت کرو، اللہ ہمارے ساتھ ہے۔ میرے محترم بھائیو، غار کے دہانے تک پہنچ کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی نصرت اور مدد تھی کہ مشرکین مکہ واپس نکل گئے اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تک نہیں پہنچ پائے۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فرزند حضرت عبداللہ بن ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہر رات محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس پہنچ جایا کرتے تھے۔ صبح ہونے سے پہلے پہلے مکے کے اندر چلے جاتے تھے، مکے میں جو کچھ باتیں ہوتی تھیں، آپ دونوں کے خلاف جو سازشیں ہوتی تھیں، ان کو لے کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچتے۔ صبح ہونے سے پہلے پھر مشرکین مکہ کے پاس واپس چلے جاتے۔ اس طریقے سے مشرکین کو پتہ بھی نہیں چلتا تھا کہ کوئی ان لوگوں تک خبریں پہنچاتا ہے۔ اسی طریقے سے عامر بن فہیرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے آزاد کردہ غلام ہیں، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بکریاں چرانے کے بہانے غار کے قریب تک آ جاتے تھے۔ اس سے یہ فائدہ ہوتا کہ عبداللہ بن ابو بکر جو چل کر جاتے تھے، ان کے پیروں کے نشان بکریوں کے پیروں کے نشان سے مٹ جایا کرتے تھے، اور عامر بن فہیرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بکریوں کا دودھ دوہ کر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پلایا کرتے تھے۔ تین دن کے گزرنے کے بعد جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں لوگوں کی تلاش، لوگوں کی جستجو کچھ کم ہو گئی، تو اس کے بعد وعدے کے مطابق عبداللہ بن عریقت، جن سے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے معاملہ طے فرمایا تھا، دونوں سواریاں لے کر غار ثور کے پاس پہنچے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اب مکہ مکرمہ چھوڑ کر مدینہ طیبہ کی طرف آپ کو سفر کرنا تھا۔ غار کے دہانے پر کھڑے ہو کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ مکرمہ کی طرف ایک حسرت بھری نظر ڈالی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ مکرمہ کو خطاب کر کے فرمایا، واللہ انک لا احب بلاد اللہ الی اللہ واحب بلاد اللہ الی، اے مکہ، یقینا تو اللہ تبارک و تعالی کی سب سے پیاری بستی ہے۔ اے مکہ، یقینا تیرا مقام میرے دل میں سب سے زیادہ اونچا ہے۔ اللہ کی قسم، اگر مکہ کے لوگ مجھے یہاں سے نکلنے پر مجبور نہ کرتے تو کبھی میں اس بستی کو چھوڑ کر نہ جاتا۔ میرے محترم بھائیو، یقیناً غم کا مقام ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اس بستی پر سب سے زیادہ حق بنتا ہے، کیونکہ یہ بستی، اس بستی میں اللہ کا گھر ہے، اور اللہ کا گھر خالص توحید کے لیے بنایا گیا ہے، اور توحید پر سب سے زیادہ جمے ہوئے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں۔ یہ بستی آخر آپ کے جد امجد، آپ کے والد ماجد ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اور اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کی بنائی ہوئی بستی ہے، یہ آپ کے آبا و اجداد کی بستی ہے۔ اس بستی میں خانہ کعبہ ہے، جو آپ کے والد ماجد ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی تعمیر کردہ ہے۔ اسی طریقے سے یہ بستی وہ بستی ہے جہاں پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت سے ہزاروں سال پہلے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے دعا کی تھی، وَابْعَثْ فِيهِمْ رَسُولًا مِّنْهُمْ يَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِكَ وَيُزَكِّيهِمْ إِنَّكَ أَنْتَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ۔ ابراہیم نے جب کعبہ کی تعمیر کی تھی تو اسی بستی میں دعا کی تھی کہ اے اللہ، اس بستی میں تو ایک ایسے پیغمبر کو بھیج، ایسے رسول کو بھیج، جو رسول انہیں کتاب و حکمت کی تعلیم دے سکیں، تیرے کتاب کی تعلیم دے سکیں۔ تو میرے محترم بھائیو، مکہ کے لوگوں نے آج اس بستی کو آپ پر اتنا تنگ کر دیا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بستی چھوڑنی پڑی۔ تو یقیناً نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے یہ لمحہ بہت ہی زیادہ
بہت ہی زیادہ نازک لمحہ تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب سفر کا آغاز کرنے لگے تو یہ پیر کا دن تھا، ربیع الاول کا مہینہ شروع ہو چکا تھا۔ ایک ربیع الاول کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے غار ثور سے ہجرت کے سفر کا آغاز کیا۔ حضرت اسماء رضی اللہ تعالی عنہا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے لیے توشہ لے کر پہنچی۔ آپ اس پورے سفر میں اگر غور کریں تو سب سے زیادہ حصہ لینے والے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے گھر والے ہیں۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس سفر کے ساتھی ہیں۔ حضرت عبداللہ بن ابو بکر جو ابو بکر کے بیٹے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس خبریں لے کر آتے ہیں۔ عامر بن فہیرہ جو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے آزاد کردہ غلام ہیں، بکریاں لے کر پہنچتے ہیں دودھ پینے کے لیے۔ حضرت اسماء بنت ابی بکر، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی بیٹی، کھانا تیار کر کے لاتی ہیں۔ جب دیکھتی ہیں کہ کھانا باندھنے کے لیے کوئی کپڑا نہیں ہے تو حضرت اسماء رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے تہبند کے دو ٹکڑے کیے، ایک ٹکڑا تہبند بنا لیا، دوسرے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سفر کا کھانا باندھ دیا گیا۔ اسی سے حضرت اسماء رضی اللہ تعالی عنہ کا لقب ذات النطاقین یعنی دو تہبند والی پڑا۔ میرے محترم بھائیو، اس کے بعد حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سفر کا آغاز کیا۔ سفر کا جب آغاز ہوا تو حضرت عبداللہ بن اریقط سب سے پہلے مشرکین مکہ کو وہم میں رکھنے کے لیے، تاکہ ان لوگوں کی توجہ اس طرف نہ آئے، یمن کی طرف اور چل پڑے۔ یمن کی طرف یعنی جنوب کی طرف، جانا شمال میں ہے، جنوب کی طرف چل پڑے۔ جنوب سے تھوڑی دور جانے کے بعد مغرب کی طرف کا رخ اختیار کر کے ساحل کی طرف نکل پڑے، جو بحر احمر ہے۔ بحر احمر کے ساحل سے ہوتے ہوئے، شمال سے ہوتے ہوئے، ایسے راستے سے جس راستے سے عام طور پر لوگ سفر نہیں کرتے، بلکہ بہت کم لوگ اس راستے کو جانتے ہیں، عبداللہ بن اریقط نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو ساتھ لے کر سفر کے اس ہجرت کے اس سفر کا آغاز کیا۔ ہجرت کے اس سفر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک سے بہت سارے معجزات ظاہر ہوئے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ برابر پورا دن چلتے رہے، پوری رات چلتے رہے۔ دوسرے دن دوپہر کے وقت میں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رہائش کے لیے، آرام کے لیے کوئی سایہ تلاش کیا۔ دور دور تک جب کہیں کوئی سایہ نظر نہیں آیا تو دور میں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے دیکھا کہ ایک اونچی چٹان ہے اور اس کا ایک چھوٹا سا سایہ ہے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ چٹان کے پاس پہنچے، آپ نے سائے کو صاف کیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آرام فرمائیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آرام فرمانے لگے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ برابر جاگ کر پہرا دیتے رہے، یہاں تک کہ ایک چرواہا سائے کی تلاش میں نکل کر آیا اور وہ بھی وہاں پر آرام کرنا چاہتا تھا۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے جب اسے قریب آتے دیکھا تو آپ نے پوچھا کہ تمہاری بکریوں میں دودھ ہے؟ تو اس نے کہا کہ بکریوں میں دودھ نہیں ہے۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بیدار ہوئے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب پورا قصہ بیان کیا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس بکری سے اگر دودھ نکالنے کی اجازت دو تو ہم دودھ دوئیں گے۔ چرواہے نے کہا کہ یہ بکری ابھی تک بچہ جنم نہیں دی ہے، بھلا یہ دودھ کیسے دے سکتی ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت طلب کی،
پھر اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے نام سے اس بکری کے تھن پر ہاتھ لگایا تو اس سے بہت سارا دودھ نکل آیا۔ چرواہے نے یہ حالت دیکھی تو کہا کہ یقیناً آپ بہت ہی زیادہ مبارک شخصیت لگتے ہیں۔ تو میرے محترم بھائیو، یہ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے، فوراً انہوں نے اسلام قبول کر لیا۔ پھر اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بعد میں جا کر ملے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے نکل کر چل پڑے سراقہ بن مالک بن جعشم کو۔ خبر پہنچی کہ مشرکین مکہ نے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو زندہ یا مردہ لانے پر ایک ایک 100 اونٹوں کا انعام رکھا ہے۔ تو انعام کی لالچ میں سراقہ بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا پیچھا کیا۔ واقعہ اس طریقے سے ہے کہ سراقہ بن مالک کو کسی نے بتلایا کہ 2 سائے اس نے ساحل کی طرف جاتے ہوئے دیکھے ہیں۔ تو سراقہ بن مالک نے لوگوں کو اور لوگوں کو دھوکے میں رکھنے کے لیے کہا کہ میں نے انہیں دیکھا ہے، وہ فلاں اور فلاں ہیں، یعنی ابو بکر صدیق اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نہیں ہیں۔ تو میرے محترم بھائیو، اس کے بعد سراقہ بن مالک خود فرماتے ہیں، میں نے اپنی لونڈی کو حکم دیا کہ گھر کے پچھلے دروازے سے میرا نیزہ نکالا جائے اور میرے گھوڑے کو وہاں پر تیار رکھا جائے۔ گھوڑے پر سوار ہو کر نیزے کو لے کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پیچھے چل پڑے۔ یہاں تک کہ جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے قریب ہو گئے اور ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پورے سفر کے اندر بار بار پیچھے مڑ کر دیکھتے تھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیچھے مڑ کر نہیں دیکھا کرتے تھے۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جب اس کی وجہ پوچھی گئی تو فرمایا کہ خوف ہوتا ہے کہ کہیں پیچھے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر حملہ نہ کیا جائے۔ سراقہ بن مالک بن جعشم رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ابھی اس وقت تک مسلمان نہیں ہوئے تھے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بالکل قریب ہو گئے۔ قریب ہونے کے بعد یہاں تک کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم قراءت فرماتے تھے، آپ تلاوت فرماتے تھے، تو آپ کی قراءت کی آواز سنائی دے رہی تھی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک اور معجزہ ظاہر ہوا کہ سراقہ بن مالک کے گھوڑے کے پیر زمین کے اندر دھس گئے۔ سراقہ بن مالک نے سمجھ لیا کہ یقیناً آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف پہنچنا ناممکن ہے۔ بعض روایات کے مطابق انہوں نے فال نکال کر دیکھا تو فال کے اندر ان کی مرضی کے مطابق کا فال نہیں تھا۔ سراقہ بن مالک نے آواز دی، کہا کہ اگر آپ دعا کریں اور میں بچ جاؤں تو میں یقین دلاتا ہوں کہ آپ لوگوں کو نقصان نہیں پہنچاؤں گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی، گھوڑے نے اپنے پیر اٹھا لیے، یہاں تک کہ ایک بہت بڑا دھواں سا آسمان کے اندر چھا گیا۔ سراقہ بن مالک نے دیکھا کہ میں ان سے بالکل قریب ہو چکا ہوں، 200 اونٹوں کی بات ہے۔ تو پھر دل میں لالچ آئی، پھر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف آگے بڑھے کہ آپ دونوں کو نقصان پہنچایا جائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے پھر سے گھوڑے کے پیر زمین کے اندر دھسا دیے۔ اس وقت سراقہ بن مالک نے وعدہ کیا کہ اگر مجھے اس وقت بچا لیا جائے، آپ دعا کریں میں بچ جاؤں، تو میں یقین دلاتا ہوں کہ آپ لوگوں کو نقصان نہیں پہنچاؤں گا، بلکہ اگر پیچھے سے کوئی آئے تو میں آپ لوگوں کی حمایت کروں گا، ایسی باتیں کروں گا کہ وہ لوگ آپ کے قریب نہ آئیں، واپس چلے جائیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر دعا فرمائی، گھوڑے کے پیر نکل آئے۔ بعض روایات کے مطابق، وہ روایتیں اگرچہ کہ اس میں کلام ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سراقہ بن مالک سے کہا کہ سراقہ سنو، ایک وقت وہ بھی آئے گا کہ قیصر و کسرا کے کنگن تمہارے ہاتھ میں ہوں گے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں امان نامہ لکھ کر دیا کہ ہم تمہیں امان نامہ لکھ کر دیتے ہیں، بس شرط یہ ہے کہ یہاں سے جب چلے جانا کوئی ہماری طرف آئے تو بتا دینا کہ ہم لوگ
کسی طریقے سے تم ان کو ہم سے جو ہے دور رکھنے کی کوشش کرنا۔ میرے محترم بھائیو، یہ بھی معجزہ ہوا۔ اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آگے بڑھے، ام معبد الخزائیہ کے خیمے پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہنچے۔ ایک بہت ہی زیادہ معزز عورت تھی، مہمانوں کی مہمان نوازی کیا کرتی تھی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ام معبد کے خیمے پر پہنچ کر کہا کہ ہم لوگوں کی ضیافت کے لیے کچھ پیش کیا جائے، تو ام معبد نے کہا کہ افسوس کی بات یہ ہے کہ ہمارے پاس کچھ بھی نہیں ہے جو مہمانوں کے لیے پیش کیا جا سکے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خیمے کے کونے میں ایک بکری کو دیکھا جو بہت ہی زیادہ لاغر اور دبلی پتلی تھی، اپنے دبلے پن کی وجہ سے اور بکریوں کے ساتھ چرنے نہیں جا سکی تھی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت طلب کی کہ ہم اس بکری سے اگر اجازت ہو تو دودھ دوہتے ہیں۔ ام معبد نے ایک بڑا سا برتن دیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دبلی پتلی بکری سے برتن بھر کر دودھ نکالا، ابو بکر صدیق نے پیا، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پیا، ام معبد نے بھی پیا۔ پھر اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دوبارہ اس بکری کے اندر دودھ دوہ کر بھر دیا، برتن وہاں پر چھوڑ کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے نکل گئے۔ ابو معبد الخزائی جب خیمے میں آئے، دودھ سے بھرا ہوا برتن دیکھا تو کہا کہ یہ دودھ کہاں سے آیا، تو ام معبد نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا تفصیلی حال اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا تفصیلی حلیہ مبارکہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شکل، آپ کی چال، آپ کی گفتگو کیسی تھی، یہ ساری چیزیں ام معبد رضی اللہ تعالی عنہا نے بیان فرمائی، جس کا ذکر انشاءاللہ ہم اگلے خطبہ جمعہ میں کریں گے۔ اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو اسلام کے لیے کچھ نہ کچھ پیش کرنے کی توفیق عطا فرمائے، جس اسلام کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ نے اتنی عظیم قربانیاں دی ہیں۔ اللہ ہمارے دلوں کے اندر ان کی سچی محبت پیدا فرمائے۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم۔